Bismillahir Rahmanir Rahim. Hasan aur Husain رضی اللہ تعالی عنہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کیا انتہا تھی؟ اللہ کے نبی نے سجدہ بھی لمبا کیوں کیا؟ ایک دن رسول صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھانے کے لیے آگے بڑھے. نماز کے دوران آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک سجدہ بہت لمبا کر دیا. جب رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز پوری فرمائی تو لوگوں نے گزارش کی, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, آپ نے نماز کے دوران میں ایک سجدہ اس قدر لمبا کیا ہے, ہم نے سمجھا شاید کوئی حادثہ ہو گیا ہے یا آپ کو وحی آنے لگی ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ایسا کچھ بھی نہیں ہوا ہے, بلکہ میرا بیٹا حسن رضی اللہ اور حسین رضی اللہ میں سے کوئی ایک میری پشت پر سوار ہو گیا تھا, تو میں نے پسند نہ کیا اس سے جلدی ڈالوں یعنی فوراً اتار دوں حتیٰ کہ وہ اپنا دل خوش کر لیں.